अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू योर ऑन शो बूझो तो जीतो। मैं आपकी होस्ट अलीना हारून। आज हम हैं मॉल ऑफ लाहौर में, जहां हम आपके साथ करेंगे बहुत सारी बातें, बहुत सारी मस्ती। आपका जो छुपा हुआ टैलेंट है वो लेकर आएंगे स्क्रीन पर और आपको लाहौर न्यूज़ की तरफ से बहुत सारे इनाम देंगे, आपको खूब अप्रिशिएट करेंगे। तो आए लोगों के पास चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। का नाम? फाइसा। आपका नाम? तूबा। क्या करती हैं आप? हम लोग जॉब कर रहे हैं हियर। ओके ओके। आपका रिश्ता? फ्रेंड्स। फ्रेंड्स हो? ओके। कितना टाइम हो गया दोस्ती? वन ईयर हो गया। अच्छा, आप बताओ इनकी सबसे अच्छी आदत आपको क्या लगती है? ये बहुत काम है। ओके। और बुरी? बुरी है कि बहुत ज़्यादा है। और आप बताएं इनकी? सेम, बोलती बहुत ज़्यादा है। और अच्छी? अच्छी है, बहुत सपोर्टिव है। चले, गुड हो गया। सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? सामने देखें, मुझे बताएं वो कौन सा मुल्क है, शुरू में अगर वहाँ पे आप कॉफ़ी पियो तो आपको उम्र कैद की सज़ा सुना दी जाती थी। कॉफ़ी पी रही? नो आइडिया। कोई बात नहीं, क्या शेयर करेंगे? रेसिपी शेयर बताएं। विंग्स की रेसिपी है सिंपल, इसमें हम लोग योगर्ट ले लेंगे, साथ में चिली सॉस, सोया सॉस और ब्लैक पेपर ले लेंगे, और साथ में थोड़ा सा फ्लोर लेके इन सबको मिक्सर बना लेना है, और उसमें विंग्स डिप करके 1 आवर के लिए रखे, उसके बाद फ्राई कर लें डीप फ्राई, तो डेफिनेटली ये बहुत अच्छे बनेंगे। ज़बरदस्त। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू। जी नाजी, उन्होंने एक बहुत अच्छी रेसिपी बताई है, ज़रूर ट्राई करेगा। किसी और से बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? मेरा मजरब महमूद। सामने देखें, क्या करती हैं आप? मैं हाउस वाइफ हूँ। ओके जी, मॉल में कैसे आना हुआ? शॉपिंग करने आए हैं। क्या खरीदने आई हैं? मैंने अपनी दोस्त के लिए गिफ्ट लिया है और अपने लिए मेडिकल बॉक्स लिया छोटा। जी ज़बरदस्त। मेहंदी खुद लगाई? नहीं, मेरी नमासी ने लगाई है। ओके, मुझे बताएं जो घर का मैट्रेस है उसका जो वजन है वो कितने अरसे बाद डबल हो जाता है? 2 साल के बाद। 10 साल के बाद। राइट, क्लैपिंग करें अपने लिए। क्या शेयर करेंगी? बेटर भी रेसिपी शेयर करूँगी। ताजी, सामने देखे ना, रेसिपी है मेरे पास खशखाश की, जो आप खशखाश को भिगो के उसको आप पीस लें, पीस के उसको पकाएं, मसाला बना के तैयार करके उसमें खशखाश डाल के पकाएं, सबको बहुत पसंद आएगी। ये मेरी अपनी रेसिपी है। ज़बरदस्त। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। थैंक यू। जी नाज़रीन, बहुत मज़ा आया, हमने इनसे बात की और इन्होंने एक बहुत अच्छी जो है वो रेसिपी बताई है। ये अच्छी है या नहीं है तो ट्राई करने के बाद पता चलेगा, तो ज़रूर ट्राई करिएगा। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? हिबा। इसका क्या नाम? मोहम्मद ईसा बिन उस्मान। माशाल्लाह, इसका मुँह तो दिखाए ना ज़रा सामने, सामने वहाँ देखो उधर वो लाइट, पता नहीं कैसे दिखाऊँ तुम्हें। ओके, अच्छा जी, मुझे बता क्या उम्र है इसकी? इसकी 5 मंथ्स। 5 मंथ्स का? माशाल्लाह, बड़ी हाइट है माशाल्लाह। ओके जी, ये आपका बेबी है? ओके, ठीक हो गया। चलिए जी, सवाल करते हैं आपसे, ठीक है? हाँ जी, करें। ओके, मुझे बताएं जो हमारे घर का मैट्रेस है उसका जो वजन है वो कितने अरसे बाद डबल हो जाता है? ऐसे आफ्टर टू गारंटी 1 ईयर की देते हैं मोस्टली, तो 1 ईयर के बाद 15 मंथ्स में भी डिपेंडेंट होता है, डबल से तकरीबन इतना हो जाता है, बहुत ज्यादा हो जाता है, तो फिर वो 2 ईयर्स 2.5 ईयर्स। चले जी, कोई बात नहीं, क्या शेयर करेंगे? रेसिपी शेयर करेंगे, बताएं। बिरयानी मोस्टली वुमेंस जो है ना घर पे प्याज की बनाते हैं, तो प्याज के बगैर भी बिरयानी बनती है, अगर प्याज ना हो तो बिरयानी बन सकती है। से टमाटर लेकर, मतलब आपने पहले ऑयल देना है, फ्राई करना है, उसमें लहसुन अदरक, उसमें चिकन डाल देना है, चम्मच नहीं हिलाना, चम्मच बीच में छोड़ देना है, टमाटर ऊपर डालना है, सारा गर्म मसाले वगैरह सारा डाल के, और उसको दम रख देना है, साथ में चावल बॉयल करने लग जाने हैं, और एक कनी छोड़ के चावल जो है ऊपर दम दे देना है। अच्छा, जबरदस्त। अच्छा, इसको क्या सामने देखो, अब सामने ही देखी जा रहा है। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आप लोगों के लिए थैंक यू। ज़ाकिरा जी नाज़िम, बहुत मज़ा आया, बहुत ही क्यूट सा बच्चा था, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? सायरा। बेबी का नाम? आयशा। क्या करती हैं आप? हाउस वाइफ। क्या उम्र है बेबी की? जी 2 साल। बोलती है जी? क्या नाम है, खुद बताओ। आयशा बताओ जल्दी से। नाम बताओ जल्दी से। क्या आंखें क्यों नहीं चिपका रही? अब इतनी भी प्यारी नहीं हूँ मैं। चले जी, सवाल करते हैं आपसे, ठीक है?
اوکے مجھے یہ بتا دیں کہ دنیا کی وہ کون سی لائبریری ہے جو اپنی کتابوں کی وزن کی وجہ سے ہر سال ایک انچ دس جاتی ہے زمین میں؟ مشکل سوال ہے، کوئی آسان نہیں ہو سکتا. چلے جی ہم آسان سوال کر لیتے ہیں. اچھا مجھے آپ یہ بتا دیں کہ جو گھر کا میٹرس ہوتا ہے اس کا جو وزن ہے وہ کتنے عرصے بعد جو ہے وہ ڈبل ہو جاتا ہے، یعنی کہ بہت بڑھ جاتا ہے؟ اپروکسیمیٹلی 10 سال بعد. سوچ لیں. نہیں اندازہ لگ رہا ہے شاید 10 سال از دا رائٹ آنسر. چلیں کیا شیئر کریں گے؟ میں بیوٹی ٹپ شیئر کرتی ہوں. بتا رہی سامنے دیکھیں. کی نہیں ہے لیکن سنا ہے کہ لیمن میں شوگر بالکل باریک پیس کے لگائیں نا تو کافی لگانے سے رنگت بہت نکھر جاتی ہے. لیمن کو لگائیں گے؟ لیمن شوگر میں مکس کر کے. نہیں نہیں شوگر لیمن جوس. لیمن جوس لگانا کس کو؟ فیس پہ. اچھا فیس پہ لگانا ہے. اوکے میں نے کہا لیمن کو پیارا کرنا ہے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے کیا. تھینک یو. بہت شکریہ جی ناظرین، بہت مزہ آیا، ہم نے ان سے بات کی اور انہوں نے بھی سونا سونا ہونے کے لیے ایک اچھی سی ٹپ بتائی ہے. ضرور ٹرائی کریں کسی اور سے بات کریں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ اکسا. اکسا کیا کرتی ہیں آپ؟ میں پڑھتی ہوں سیکنڈ ایئر میں، آئی سی ایس کر رہی ہوں. زبردست. ابھی آپ کیا شاپنگ کرنے آئی ہیں؟ میں ہم فرینڈز یہاں پہ آئے تھے گھومنے کے لیے تو ہم نے اکٹھے شاپنگ کی. ہم نے رنگس، ہم نے جویلری کو بائی کیا ہے اور دو تین چیزیں اور بائی کریں گے. اوکے ویری نائس. چلے میں آپ سے سوال کروں. جی بالکل. چلے مجھے بتائیں وہ کون سا واٹر فال ہے جس کا پانی نیچے جاتے جاتے کبھی کبھی واپس اوپر جانا شروع ہو جاتا ہے؟ نو آئیڈیا. کوئی بات نہیں. مجھے بتاؤ کیا آپ کی لائکس ڈس لائکس کیا ہیں، کیا چیز ہے جو آپ کو بہت پسند ہو؟ مجھے اچھا لگتا ہے دوسرے لوگوں کی ہیلپ کرنا. ارے واہ، کیسے کرتی ہو ہیلپ؟ فار ایگزامپل اگر میں کالج سے آ رہی ہوں تو کوئی دیکھوں، کوئی جو ضرورت مند ہو اسے میں پیسے دے دیتی ہوں، اپنے کھاتی نہیں ہوں انہیں دے دیتی ہوں. اور کوئی دیکھوں کہ کپڑے وغیرہ خریدنے جا رہی ہوں تو کوئی بچے ایسے جو ان کپڑوں کے قابل ہوں ان کو اپنے کپڑے دے دیتی ہوں. شاپنگ کی ہوں. اوکے ویری نائس. کیا شیئر کریں گے آپ میرے ساتھ؟ بیوٹی ٹپ. چلے سامنے دیکھ کے بتا دیں. اگر آپ کے منہ پہ دانے اور ایکنی ہو تو آپ ہنی، اس کے اندر آپ روز واٹر اور لیمن کو مکس کر کے لگائیں تو آپ کی ایکنی ٹھیک ہو جاتی ہے اور دوسرا آپ کے فیس پہ آئل بھی نکلتا ہے. اچھا اسکن بہت اچھی ہے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیں گے. تھینک یو سو مچ. یو ویلکم. جی ناظرین بہت ہی پیاری لڑکی تھی، بڑی اچھی اس نے ٹپ بتائی. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ حبیبہ. آپ کا کیا نام ہے؟ بولتی نہیں ابھی. منسا. کیا عمر ہے؟ ڈیڑھ سال. ڈیڑھ سال. ڈیڑھ سال ماشاء اللہ. چلے جی آپ کیا کرتی ہیں؟ میں نے ابھی ایف ایس سی کے پیپرز دیے. یہ آپ کی؟ میری بھتیجی ہے. بھتیجی ہے. اوکے تو آپ شاپنگ میں کیا خریدنے آئی ہیں؟ ابھی تو میں نے کچھ خریدا نہیں ہے، کھانا پینا بس چل رہا ہے. اور صحیح ہو؟ ہاں جی. اوکے اچھا جی مجھے بتائیں، آپ سے سوال کرتے ہیں ٹھیک ہے؟ ٹھیک. مجھے بتائیں وہ کون سا واٹر فال ہے جہاں پانی نیچے آتے آتے کبھی کبھی اوپر بھی چلا جاتا ہے واپس؟ بارش. واٹر فال ہے کہاں پہ؟ نہیں چلو کوئی بات نہیں. اچھا مجھے بتاؤ کیا چیز ہے جو آپ کو غصہ دلاتی ہے؟ مجھے جب یہ بہت اریٹیٹ کرتے ہیں، کوئی بات نہیں مانتی. یہ آپ اس کے ساتھ ہی ہوتی ہے؟ جی میں اس کے ساتھ ہوں. اچھا تو زیادہ تر آپ کے پاس ہوتی ہے؟ ہاں مجھے اس کی ماما کہتے ہیں، دوسری ماما. اچھا ارے تو بڑا ایکسپیرینس ہو گیا ہوگا بچوں کا. بہت. چلو گڈ ہے. اور کیا چیز ہے جو آپ کو بہت اچھی لگتی ہے؟ مجھے بہت اچھا لگتا ہے جب سارے گیدر اکٹھے ہوتے ہیں، ملتے ہیں، بیٹھتے ہیں. اوکے گڈ. کیا شیئر کرو گی؟ شعر سنا دوں کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوہ قلم تیرے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. یو ویلکم. جی ناظرین بڑی مزے مزے کی اس نے باتیں بتائیں اور کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ مشا نور. مشا کیا کرتی ہیں آپ؟ اسٹڈی. ارے واہ ڈمپلس تو بڑے اچھے پڑتے ہیں. اچھا مجھے بتاؤ یہ سلیوس تو دکھاؤ، یہ خود اسٹچ کروایا یا ریڈی میڈ ہے؟ ریڈی میڈ. ریڈی میڈ. اچھا ٹائم لگ رہا ہے. اچھا مجھے بتائیں کہ آپ اسٹڈی کرتی ہیں. اچھا مجھے بتائیں یہاں پہ کیسے آنا ہوا؟ ہم فرینڈس کے ساتھ تھا کہ ہم نے ملنا ہے تو عید کے بعد ملنا تھا لیکن ٹائم نہیں ملا تو آج آ گئے ساری فرینڈس. گیٹ ٹوگیدر. کیا کیا کھایا؟ ہم نے ڈیل لی تھی. ہاں ہاں صحیح گڈ ہو گیا. چلے جی سوال کرتے ہیں آپ سے ٹھیک ہے؟ یس. وہ کون سا ملک ہے جہاں پر شروع میں اگر آپ کافی پیو تو آپ کو سزائے موت کی سزا سنا دی جاتی تھی؟ آئی ہیو نو آئیڈیا. لیٹس ٹیک اے گیس. گیس کرو نا، خود ہی سوچو کیا ریزن ہوگی.
کیا ان کو کسی اور کلچر پہ غصہ ہوگا؟ It must have some story behind. So, I have no idea. Okay. کیا شیئر کرو گی؟ میں آپ کو جوک سناؤں گی. اچھا جوک سنانے اونچا اور سامنے دیکھو. چلو. میں ایک دفعہ دکان پہ گئی. یہ سامنے ہے؟ یہ سامنے. میں ایک دفعہ دکان پہ گئی, میں دکاندار سے کہا کہ مجھے انڈا چاہیے. دکاندار نے کہا کھلو کے لینے کے بہ کے, مطلب کھڑے ہو کے چاہیے کہ بیٹھ کے چاہیے انڈا. اوکے, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. تھینک یو. یو ویلکم. جی ناظرین, یہ جوک تھا مگر مجھے ہنسی نہیں آئی, کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے؟ صابر. صابر جی. صابر کا مطلب صبر کرنے والا ہو ویسے؟ جی. پکا؟ اچھا, گھر میں کھانا اگر لیٹ ہو تو چیختے نہیں ہو بھوک لگی ہے؟ بھوک کہتا ہوں تو نہیں کہتا. پھر کیسے صابر ہوئے؟ تو پھر صبر کر لیتے ہیں تھوڑا سا. اچھا, اب مجھے بتاؤ یہ تم نے اسٹائل مارا ہوا ہے, بال آئی بروز پہ کٹ, بس ایسے ہی شوق ہے؟ شوق ہے, کرتے کیا ہو؟ ویسے ہی شوٹ وغیرہ, یا ویسے مطلب کہ انجوائے کرتا ہوں اور کچھ نہیں. انجوائے کرتا ہوں, انجوائے مطلب اسٹڈی تو کرتے ہو گے نا؟ ہاں جی. اوکے, اچھا چلو مجھے یہ بتاؤ, سامنے دیکھو نا, اتنا تم نے فیشن کیا ہوا ہے. اچھا مجھے بتاؤ, اتنے فیشن کا شوق کہاں سے ڈیولپ ہوا؟ بس فیس بک یوز کر کر کے دوست وغیرہ جو ہیں وہ شوٹ کرواتے ہیں, ان کے ساتھ شوٹ کرتا ہوں. ٹھیک ہے, ان کے ساتھ. اچھا تم ماڈل بننا چاہتے ہو؟ ہاں جی جی. بن سنگنگ کا ماڈل. سنگنگ کا بھی شوق ہے, چلو یہ تو گڈ ہو گیا. ویسے تم نے جو فیشن کیا ہوا لوگوں کو بھی انسپائر کرو, کیسی موٹیویشن جو ہے وہ کہاں سے آتی ہے؟ بس دوستوں کو دیکھ کر, دوستوں کو دیکھ کر, پرسنالٹی دیکھ. سارے دوستوں کا یہی حال ہے جی. کیا سارے فیس بک یوز کرتے رہتے ہیں سارا دن؟ ہاں فری ہوتے ہیں, گھر میں نیٹ لگا ہوا, نیٹ یوز کرتے ہیں. آج کل چھٹیاں؟ جی چھٹیاں. اوکے, ویسے کالج میں ہو یا اسکول میں ہو؟ کالج میں. کالج میں ہو, زبردست. چلے جی, سامنے دیکھیں. اچھا جی مجھے بتا دیں, آپ سے میرا سوال ہے کہ وہ کون سا ملک ہے جہاں پہ شروع میں اگر آپ کافی پیو تو آپ کو سزائے موت کی سزا سنا دی جاتی تھی؟ دبئی میں میرے خیال سے. دبئی نہیں, گرمی کون کافی پیے گا؟ آئی ڈونٹ نو. اوکے, کیا سنائیں گے؟ کچھ بھی, ترانہ یا کچھ. اب تو عادت سی ہے مجھ کو ایسے جینے میں, ہے ہے وہ وہ سبھی راتیں ہیں باقی باتیں ہیں, اناؤں میں بھی کوئی باتیں ہیں. زبردست. اچھا ماڈلنگ اور سنگنگ دونوں کا شوق ہے, ماڈلنگ ہی جوائن کرنا ٹھیک ہے؟ لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے. تھینک یو سو مچ. یو موسٹ ویلکم. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, بڑا اچھا لگتا ہے جب بچوں میں ہم لوگ جو ہیں وہ اتنا کانفیڈینس بلڈ کرتے ہیں کہ وہ جو چاہے شیئر کریں کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ خالدہ. بیبی کا نام؟ عائشہ. اوکے, سامنے دیکھیں, کیا کرتی ہیں آپ؟ کوکنگ کرتی ہوں. اچھا, کیسے؟ بریانی بناتی ہوں. کوکنگ ایز ان گھر میں کوکنگ کرتی ہیں؟ گھر میں. سمجھ رہے, کوئی بزنس ہے؟ نہیں نہیں. اوکے, گھر میں کوکنگ کرتی ہیں, سارا دن کوکنگ کرتی رہتی ہیں؟ نہیں نہیں, دو ٹائم. باقی کے نا ہاؤس وائف ہوں, بڑے کام کرتی ہوں. ہاں جی. ہاں چلے جی, بچہ بھی ماشاء اللہ پالتے ہیں, بڑے بہت سارے کام ہوتے ہیں گھر میں. خیر مجھے یہ بتائیں, ابھی کیا شاپنگ کرنے آئی ہیں آپ؟ ابھی ہم لوگ بچوں کی شاپنگ کرنے آئی ہیں. کیا کپڑے وغیرہ لیے ہیں؟ اچھا کپڑے لیے ہیں. چلے جی, سوال کرتے ہیں آپ سے, ٹھیک ہے؟ بچے سے ریلیٹڈ ہی سوال کر لیتے ہیں. ایک نیو بورن بیبی, جو بچہ بالکل نیا پیدا ہوتا ہے, اس کی باڈی میں کتنی ہڈیاں ہوتی ہیں؟ یہ نہیں پتا. نہیں پتا. اچھا کیا پتا, کیا شیئر کریں گے؟ بریانی بنانی آتی ہے مجھے. اور کیا بنانا آتا ہے؟ اور چکن کڑھائی. اور آملیٹ وغیرہ بنا لیتے ہیں. اور باقی کھانے میں جو چیزیں گھر میں رہتی. اچھا, کوئی بریانی وغیرہ بہت ہو گیا, کوئی دال کی کوئی ڈفرینٹ ریسیپی بتائیں, اچھی دال کیسے بنائی جائے؟ دال ہم لوگ ایسے چنے کی دال کو بوائل کر لیں,
بعد میں تڑکا وغیرہ لگا لیں اور ایسے بن جاتی ہے. اچھا تو کوئی بات نہیں, اس پہ میں کیا گفٹ دوں, طریقے سے ریسیپی بھی بتائیں نا. چنے کی دال کو پہلے بوائل کریں, بعد میں مسالہ لیدہ پیاز براؤن کریں, بعد میں اس میں ٹماٹر اور وہ لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال کے اس کو اچھی طرح بھون کے پھر اس میں دال ڈال دے اور دم پہ رکھ دے. تو بعد میں دم میں اس میں زیرہ ڈالے, زیرے کے بعد اس کو ہلکا سا اگر تڑکا لگانا چاہے تو وہ بھی لگا سکتے. اچھا تو دال ابلی ہوگی تو اسے نرم نہیں ہو جائے گی؟ نہیں ہوگی, دم پہ بالکل رکھے نا. زبردست, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے بہت شکریہ. جی ناظرین کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ نام تہانی. کیا کرتی ہیں آپ؟ گھر میں ہوتی ہیں؟ ہاں گھر میں. اوکے زبردست. چلے جی مجھے بتائیں, میں آپ سے ایک سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ جی. مجھے آپ یہ بتا دیں کہ وہ کون سا ملک ہے شروع شروع میں اگر وہاں پہ آپ کافی پئیں تو آپ کو سزائے موت کی سزا سنا دی جاتی تھی؟ یہ پتا نہیں. کیا شیئر کریں گے آپ؟ میں شیئر کروں گی بچوں کے لیے, جو گرمی میں بچوں کو نا ناک میں بلیٹ آتا ہے نا, اس کے لیے ٹوٹکا بتاؤں گی. یہ ماؤں کو بتائیں, سب ماؤں کو بتاؤں گی. اس ٹوٹکے میں یہ کرنا چاہیے, انڈے ہوتے ہیں نا, انڈے ابال کے اور اس چھلکے اتار کے تئے کے اوپر گرم کر کے اور کاٹن کی یہ پوٹلی باندھ کے بچوں کو سنگا دیں, کیسے بھی ہوگا نا ختم ہو جائے گا. اچھا اچھا, انڈے ابال کے پورا کا پورا انڈا کسی کپڑے میں بند نہیں, انڈے کے چھلکے اس کے اتاری. اچھا چھلکے اتار کے بچے کو, دیکھو بلیٹ بند نہیں ہوتا نا ناک میں ہوتا ہے, تو وہ چھلکے اتار کے پہلے ابالیں انڈے, چھلکے اتار کے تئے کے اوپر گرم کر کے اور پھر بچے کو نا یہ کاٹن کی جو بھی چیز ہو نا یعنی اس میں باندھ کے نا بچے کو سنگا دے. اچھا ہاں, ایک دو بار کر لیں گے انشاءاللہ کبھی نہیں ہوگا. ارے واہ زبردست, وہ چھوٹے کو نا یہی کرے. ارے واہ زبردست, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی ناظرین انہوں نے ایک بہت اچھی جو ہے وہ بات بتائی ہے, یہ بہت پرابلم ہوتا ہے خاص طور سے گرمی میں. جی ناظرین ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.